ادا کرتی ہوں شیر افضل مروت کا کہ اس نے خیبر پختونخوا کو جگا دیا عمران خان آپ کو سلام پیش کرتے ہیں اور میں یہی کہوں گی کہ میرے خیبر پختونخوا میں کون جیتے گا خیبر پختونخوا میں کون جیتے گا ووٹ کس کا ہوگا داسو بھائیو نارا وے آئی آئی بی ٹی آئی آواز نئے عجیب بزور بانے آئی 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 بی ٹی آئی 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 بی ٹی آئی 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 کون بچائے گا پاکستان آواز نئے عجیب لاس میں موتنی والے ظالم بی ٹی آئی لاسون اپروکا کے آئی آئی بی ٹی آئی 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 بی ٹی آئی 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 بی ٹی آئی کون بچائے گا پاکستان عمران خان عمران خان عمران تیرے جانسار بے شمار بے شمار عمران تیرے جانسار بے شمار بے شمار لالتین مرد آباد لالتین مرد آباد آئی آئی پی ٹی آئی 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 آپ سب کا بے حد شکریہ